أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اس طرح کا حال ہوگا اور ہم بڑی بڑی آنکھوں والی سفید رنگ کی عورتوں سے ان کے جوڑے لگائیں گے تختوں پر جو برابر برابر بچھے ہوئے ہیں تکیہ لگائے ہوئے اور بڑی بڑی آنکھوں والی حوروں کو ہم ان کا رفیق بنا دیں گے وہ حوریں ہیں جو خیموں میں مستور ہیں اور بڑی بڑی آنکھوں والی حوریں